بسم اللہ الرحمن الرحیم، درود پاک پڑھنا شروع کیا اور فاقے ختم۔ محترم حکیم صاحب، السلام علیکم۔ اللہ پاک آپ کی عمر دراز کرے، اور آپ کے ساتھ جو اس کام میں معاون ہیں ان کی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ برکت عطا کرے۔ تقریباً 4 سال سے عبقری رسالہ پڑھ رہا ہوں۔ دروس شریف کی برکت بہت زیادہ ہے، کیونکہ میرا رب فرماتا ہے کہ میں بھی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہوں، میرے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب کوئی درود بھیجتا ہے تو فرشتے بھی جگہ جگہ چکر لگاتے ہیں۔ جو کوئی درود پڑھتا ہے، فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ فلاں بن فلاں نے درود بھیجا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں، اور جمعرات اور جمعہ کی درمیانی شب اور جمعہ کا سارا دن درود پاک پڑھنے کے مزید بہت فضائل و برکات ہیں۔ حکیم صاحب، ایک دفعہ میری جیب کٹ گئی تھی، کچھ دنوں بعد میرے پیسے بھی مل گئے اور چور بھی پکڑا گیا۔ یہ سب درود پاک کی برکت ہے۔ جب سے میں نے درود شریف پڑھنا شروع کیا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے تنگ دستی ختم ہو گئی ہے۔ درود شریف پڑھنے والا مخلوق خدا کی نظروں میں عزت والا ہوتا ہے۔ درود شریف سے اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں نازل کرتے ہیں اور 10 گناہ معاف کرتے ہیں۔ فرشتے بھی دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ راضی اور خوش ہوتے ہیں۔ اللہ پاک میرے آقا کملی والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنی رحمتیں سلام بھیجے کہ جتنے دنیا پر درختوں کے پتوں کے برابر، ریت کے ذروں کے برابر، گھاس کے پتوں کے برابر، آسمان کے ستاروں کے برابر، جتنی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کی صبح تک بارش ہوئی یا ہوگی، بارش کے قطروں کے برابر، زمین کے وزن کے برابر، پہاڑوں، سمندروں اور آسمان کے وزن کے برابر سلام اور رحمت نازل فرمائے۔ میں اللہ پاک سے پوری امت کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک تمام امت کی پریشانیاں دور فرمائے، اور ساتھ میری بھی، اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک حاجتیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں پوری فرمائے۔ آمین ثم آمین۔